अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, दोस्तों और साथी नाजरीन। इस हफ्ते के फ़िक्र व नज़र प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। जैसा कि सभी लोग जानते हैं कि मुल्क को बहुत बड़ा चैलेंज है कोरोना को लेकर, और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को इस मरतबा रोना भी आ गया। दखनी में कहा जाता है कि मगरमच्छ के आंसू वही थे, शायद वो कंट्रोल नहीं कर पाए, क्योंकि देशवासियों को, जो कि ख़ास तौर पे मोदी साहब का बटन दबा दबा कर उनको जिताए थे, अच्छी खासी तादाद कम होती चली जा रही है। अफसोस की बात है कि किसी को सड़क, किसी को नदी और किसी को शमशान में जलाया जा रहा है। वज़ीर आज़म ने इस मरतबा एक मुल्क होकर कोरोना का मुकाबला करने की एक अपील की है। तो इस अपील पर अगर हम बात करते हैं, सबको ख़त्म करने के बाद इस मरतबा वज़ीर आज़म ऐसा समझ रहे हैं कि उनके साथ सिर्फ अब अपोजिशन ही उनकी मददगार साबित हो सकती है। शायद यही एक वाहिद रास्ता रह गया है उनको कि अपोजिशन को अपने साथ लेने का, क्योंकि गुज़िश्ता 7 सालों में अगर देखा जाए तो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने ख़ास तौर पर कभी मज़हब का सहारा लिया, कभी ज़ात पात का सहारा लिया, कभी इलाक़े को बुनियाद बनाकर इतना मुल्क को तकसीम कर दिए हैं कि अब उनको सिवाय अपोजिशन को साथ रखने के कोई और नहीं है। अगर देखा जाए तो वो ये चाहते थे कि उनके सामने कोई नहीं रहना चाहिए। आपने स्टूडेंट्स को, किसानों को, दानिश्वर तबके को, सहाफ़ियों को, और हद तो ये कर दी कि साइंटिस्ट और सोशल वर्कर को भी नहीं बख्शा। 2020 में अगर देखा जाए तो लेबर की हड़ताल हुई, जिसमें तकरीबन 25 करोड़ लोग परेशान हो गए। 10 लाख डॉक्टर्स उस वक्त हड़ताल पे उतर आए जब 2020 में आपने आयुर्वेदिक डॉक्टर्स को ऑपरेशन करने की इजाज़त दे दी। 10 लाख के करीब बैंक के एम्प्लॉयज़ भी उसमें परेशान हो गए जब बैंकों को प्राइवेटाइजेशन करना चाह रहे थे तो उन्होंने हड़ताल की। किसानों की तो हड़ताल अभी भी चल रही है। माइग्रेंट लेबर तो पहले से ही परेशान हैं। लिहाजा अब ऐसा लग रहा है कि वज़ीर आज़म के सामने कोई और नहीं है, सिर्फ अपोजिशन को अपने साथ लेकर काम करने की बात कर रहे हैं। लेकिन अपोजिशन को जो साथ लेकर काम करने की बात कर रहे हैं, उसमें अगर देखा जाए तो 9 अपोजिशन पार्टी के हुकूमतों को वज़ीर आज़म ने गिरा दिया। कभी आईटी का सहारा, कभी ईडी का सहारा, कभी सीबीआई का सहारा, कभी एनआईए का सहारा। बहरहाल ये सब करके आप ये नारा दिए थे कि कांग्रेस मुक्त भारत करेंगे, और ऐसा लग रहा था कि आप कांग्रेस की जो 9 हुकूमतों के गिराए हैं, अब बाकी कोई नहीं रहेगा, सिर्फ वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी या नरेंद्र मोदी की बीजेपी गवर्नमेंट ही पूरे मुल्क पर राज करेगी। लेकिन अब अपोजिशन यकायक एकदम याद आ गया वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को। शायद इसलिए हो सकता है कि वो अपने घमंड और गुरूर के तकब्बुर के वास्ते ही ये चाह रहे थे कि मुल्क में कोई और पार्टी नहीं रहना। लेकिन अल्लाह जैसा कहता है कि घमंड, गुरूर, तकब्बुर, ये सब चीज़ आपके लिए, इंसानों के लिए हराम है, लेकिन आप यही चीज़ को अपनाने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन ये भी कहा जाता है कि जो लोग ये अपनाने, इंसान अगर ये अपनाने की कोशिश करता है तो उसे मुंह की खानी पड़ती है। वैसे एक और बात यह है कि कौन कितना वक्त इस दुनिया के लिए लेके आया है वो अल्लाह ताला ही को मालूम है। मगर लास्ट ईयर के डेथ रिकॉर्ड्स अगर देखें तो, इंडियन डेथ रिकॉर्ड्स अगर देखें तो उसमें ऐसा लग रहा है कि हुकूमत चाहे लाख बात कर ले कि कोरोना कम हो गया है, कोरोना पे कंट्रोल हो गया है, लेकिन 2016 और 17 के फिगर्स एक निकाले गए, इंटरनेट पे खोज के निकालने की, उसमें ये लगा कि साल में तकरीबन 82 लाख लोग हिंदुस्तान में मरते हैं, और 82 लाख में 64 लाख लोग ऐसे होते हैं जो डेथ सर्टिफिकेट्स निकालते हैं। बाकी के जो लोग होते हैं वो डेथ सर्टिफिकेट्स की भी उनको फ़िक्र नहीं होती। तो इसके अंदाजे से हिसाब से अगर जाएंगे तो 22,500 लोग हिंदुस्तान में मरते हैं, और इसी को अगर देखेंगे तो तकरीबन 2 लाख लोग ऐसे मरते हैं जिन्हें गाय के नाम पे, खाने के नाम पे, दाढ़ी टोपी के नाम पे, लिबास के नाम पे मार दिया जाता है, या एक्सीडेंट्स में भी मरते हैं। तो मजमूई एतबार अगर हिसाब करेंगे तो तकरीबन 26,350 लोग हिंदुस्तान में ऐसे हैं जो मरते हैं। लेकिन 2020 में अगर देखा जाए हिंदुस्तान में तकरीबन 30,000 लोगों को, मतलब जो 26,000 फिगर पे जो आए थे, अमूमन ये होता है कि 26,000 लोगों की मौत होती है तो
جو شمشان گھاٹ ہوتے ہیں یا دواخانے ہوتے ہیں یا کریمیٹیریمز ہوتے ہیں، قبرستان ہوتے ہیں، اس میں تقریباً 30,000 لوگوں کو روزانہ اوسطاً ان کے آخری رسومات ہو، جلانے کی بات ہو یا جو بھی ان کو استھیوں کے حوالے کرنے کی بات ہو، 30,000 لوگوں کا ایک اندازہ ہوتا ہے۔ لیکن بات یہ آ رہی کہ حکومت 30,000 لوگوں کی فکر کرتی ہے، لیکن حکومت ابھی بھی یہ کرتی ہے کہ انٹو 5 ٹائمز 12 سے 30 گھنٹوں کا ویٹنگ ٹائم دیا گیا ہے شمشان گھاٹ میں، اور اس میں عموماً یہ بتایا جا رہا ہے کہ حکومت کے اعداد و شمار یہ ہے کہ 3,500 سے 4,000 لوگوں آج اوسطاً ہندوستان میں کرونا سے فوت ہو رہے ہیں۔ تو اگر 12 سے 15 گھنٹوں کا ویٹنگ ٹائم اگر حساب لیں گے تو تقریباً اس میں یہ ہو رہا ہے کہ جو 3 سے 4,000 لوگوں کو آپ آسانی سے دفنا سکتے ہیں یا آسانی سے آپ جلا سکتے ہیں، چاہے وہ لکڑی پہ ہو یا الیکٹرک کریمیٹوریم میں ہو، تو اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ جب ویٹنگ ٹائم بڑھ رہا ہے تو ہو سکتا کہ جس طرح کبھی بھی کوئی بھی فرقے وارانہ فساد ہو یا بم کا وسفوٹ ہو، بم کا دھماکہ ہو، اس میں جو فگر آتے ہیں اس کا انٹو 3 ٹائمز یا 5 ٹائمز ایک عموماً اندازہ لگایا جاتا ہے کہ حکومت اعلان کرتی ہے کہ 100 لوگ مرے گئے ہیں، لیکن وہ ہوتا یہ کہ اس کو اور مزید انٹو 5 ٹائمز آپ کر سکتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے اگر دیکھا جائے تو ہندوستان میں اگر حکومت یہ کہتی ہے کہ 4,000 لوگ روزانہ کرونا سے فوت ہو رہے ہیں، تو ایک اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ 15 سے 20,000 لوگ یہاں پہ ہندوستان میں کرونا سے مر رہے ہیں۔ تو اسی لیے شاید ہو سکتا ہے کہ جو ملک 30,000 لوگوں کی آخری رسومات کے لیے تیار تھا، جو ویٹنگ ٹائم آ رہا ہے اس میں ہو سکتا ہے کہ اگر وہ بڑھاتے ہیں انٹو 5 ٹائمز اگر کرتے ہیں تو 15,000 لوگوں کا مزید اضافہ ہو گیا۔ 45,000 قریب ڈیتھس ہو رہے ہیں ہندوستان میں، جس کی وجہ سے شمشان گھاٹ میں ہو یا الیکٹرک کریمیٹوریم میں ہو ویٹنگ پیریڈ آ رہا ہے لوگوں کو۔ چھپائیے، جتنا چھپانا چاہ رہے ہیں آپ چھپا سکتے ہیں، لیکن امریکہ کا نیو یارک ٹائمز ایک بڑا اخبار ہے، اس نے دعویٰ کیا ہے، اس نے سروے کی بنیاد پہ دعویٰ کیا ہے کہ ہندوستان میں تقریباً 70 کروڑ لوگ کرونا سے انفیکٹ ہوئے ہیں۔ اگر یہ بات صحیح ہے تو ان کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ تقریباً 42 لاکھ لوگ اب تک کرونا سے مر چکے ہیں یا اپنی زندگی گنوا چکے ہیں۔ تو اس اعتبار سے نیو یارک ٹائمز کی اگر رپورٹ صحیح ہے تو پھر حکومت کا دعویٰ اپنی جگہ ہے، نیو یارک ٹائمز کا دعویٰ اپنی جگہ ہے۔ حکومت یہ کہتی ہے کہ اب تک صرف کرونا سے تقریباً 2.69 ٹو بھی اگر ایکوریٹ بات کریں تو 2.69 کروڑ لوگ کرونا سے انفیکٹ ہوئے ہیں، اور 3 لاکھ کے قریب، بلکہ 3 لاکھ سے کچھ زیادہ 3,05,000 کے قریب لوگ کرونا سے فوت ہوئے ہیں۔ یہ خیر یہی بات ہے تو کرونا کا معاملہ ہے، اپوزیشن اب اور کوئی نہیں رہا ہے تو اپوزیشن کو ہی ساتھ لینے کی بات کر رہے ہیں مودی صاحب۔ دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے اس میں، لیکن اس ہفتے اگر ہم بات کریں گے تو شروعات جو اچھی ہوئی تھی وہ یہ ہوا کہ فلسطین پہ جو ظلم و بربریت جاری تھی 11 روز سے فلسطین کے عوام، معصوم عوام کے اوپر، وہ ختم ہو گئی ہیں۔ فلسطین کے عوام، بلکہ حماس نے کامیابی کا جشن بھی منایا ہے کہ وہ اسرائیل کو روکنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ 11 روز میں کیا ہوا اگر یہ دیکھیں تو اس میں اسرائیل نے اس مرتبہ زمین کو چھوڑ کر فضائی طاقت کا استعمال کیا ہے۔ 1800 میزائل فلسطینی عوام، معصوم عوام پہ گرائے گئے، جس میں تقریباً 250 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں، جبکہ اسرائیل نے کہا ہے کہ ان 250 میں تقریباً 200 حماس کے ایسے جنگجو تھے جنہیں وہ مارنے میں کامیاب ہوا ہے۔ 12 اسرائیلیوں کی بھی جان جا چکی ہے اس میں۔ خیر بہرحال اسرائیل کیا کیا، کتنا ظلم کیا، یہ اپنی جگہ ہے، ہمارے حوصلے پست کرنے کے لیے یہ عام طور پہ یہ بات آ رہی ہے، لیکن جب جنگ ہوتی ہے یا فضائی حملے ہوتے ہیں اس میں کئی ہاسپٹلز، کئی سکولز اور گھروں کی تو تقریباً 17,000 گھروں کی تعداد ہے جو کہ تباہ ہو گئی ہیں۔ لیکن اسرائیل نے فضائی حملوں کا استعمال کیوں کیا؟ کیونکہ دنیا نیند میں سے اٹھتی اور روکنے کی بات اپیل کرتے تک اسرائیل یہ چاہ رہا تھا کہ وہ جتنا زیادہ اپنا ننگا ناچ کر سکتا تھا وہ کرے اور فلسطینیوں کو برباد کر دے۔ 2014 میں بھی فلسطین پر ایسے ہی حملے ہوئے تھے۔ 2014 اور 2021 میں کیا فرق ہے اگر ہم یہ دیکھیں گے تو یہاں میں سمجھتا ہوں کہ سب کے لیے ایک
نئی امنگ کے طور پہ یا نئی حوصلے ملنے کے لیے یہ کافی ہو سکتا ہے. جہاں اسرائیل نے 1800 سٹرائکس فلسطینیوں کے اوپر کیے ہیں، یہ یونائٹڈ نیشنز کے فگرز کی بات ہو رہی ہے، تو 1800 سٹرائکس اسرائیل نے معصوم فلسطینیوں پہ کیے ہیں. لیکن اقوام متحدہ کی ہی اگر ہم بات کریں گے تو اقوام متحدہ کے یونائٹڈ اسٹیٹس سیکیورٹی کاؤنسل کے ریزولوشن اور انٹرنیشنل لا کے تحت اسرائیل غلط اور فلسطینی صحیح راستے پہ ہے یا فلسطینی معصوم ہے. مگر اس مرتبہ اسرائیل کی تائید کرنے سے امریکہ نے بھی انکار کر دیا ہے. یہ ہو سکتا ہے اس لیے کہ امریکہ میں بھی جو نئی حکومت آئی ہے اور کانگریس میں جو اختلافات دکھے گئے اس میں امریکہ نے بھی اسرائیل کی تائید نہیں کی ہے. اگرچہ کہ فلسطین کو اپنی بچاؤ کا اختیار کرنے سے بات کو اتفاقی طور پہ مانا گیا ہے، لیکن پھر بھی امریکہ نے اندھی تائید نہیں کی ہے. لبنان کی جانب سے اسرائیل پر بھی حملے ہوئے ہیں، تو اسی لیے اسرائیل کی کیبنٹ نے سیز فائر کی قرارداد منظور کی، اور نیتن یاہو جنہیں بی بی بھی کہا جاتا ہے، بی بی یہاں پہ دوسری بات ہوتی ہے لیکن نیتن یاہو کو بی بی کہا جاتا ہے، تو وہاں پہ نیتن یاہو کو ایک قسم سے کارنر کرنے کی کوشش ہوئی تھی، جس کے بعد اسرائیل کی کیبنٹ نے جنگ بندی روکنے کی کوشش کی ہے. ہوا یہ کہ 2014 میں حماس کی جو جنگ تھی، اسرائیل پر جو بربریت اسرائیل کی جو جاری تھی فلسطین پر، وہ 50 دن تک جاری رہی، اور البتہ اس میں یہ ہوا تھا کہ اسرائیل کا بھی کافی نقصان ہوا تھا. حماس نے 3380 کے قریب راکٹس فلسطین پر چھوڑے تھے 50 دنوں میں، لیکن ان 10 دنوں میں اگر ہم دیکھیں گے تو حماس نے تقریباً 4000 راکٹس اسرائیل کی طرف چھوڑے ہیں، جس سے کہ جو آئرن ڈروم ڈیفنس کی جو اسرائیل کو بہت زیادہ گھمنڈ تھا اس کی بھی پول کھل گئی. آخری دن حماس نے 1000 راکٹس فائر کیے ہیں. بہرحال یہ کتنی دن تک جاری رہے گا، اس لیے کہ شیخ جرہ کا جو مسئلہ ہے وہ شیخ جرہ اور مسجد اقصیٰ سے اسرائیل نے فی الوقت تو پیچھے ہٹ گئے ہیں، لیکن شیخ جرہ کا جہاں تک معاملہ ہے وہاں پر سپریم کورٹ میں کیس چل رہا ہے. فیصلہ کس طرح ہوتا ہے یہ دیکھنا ضروری ہے. اگر فلسطین کے حق میں ہوتا ہے تو اسرائیل پھر خاموش بیٹھتا ہے یا پھر جنگ شروع کرتا ہے، اور جنگ شروع کرنے کو روکنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ فی الوقت جو خطر کی جو پہل ہوئی ہے وہ ویسی اس قسم کی پہل ہونا ضروری ہے، ورنہ پھر اسرائیل اپنی ظلم و بربریت کے زور پہ فلسطینی معصوم عوام کو پریشان کر کے چھوڑے گا. اور ایک مسئلہ جو اس مرتبہ آیا ہے وہ میہول چوکسی جو ہندوستان سے فرار ہو گئے تھے ان کا مسئلہ ہے. چور حکومت سے، ایڈوکیٹ سے، کورٹ سے بہت زیادہ جانکاری حاصل کرتا ہے، اسی لیے ایسا لگ رہا ہے کہ میہول چوکسی کو یہاں پہ پکڑنے سے پہلے میہول چوکسی نے ہندوستان کو چھوڑ کر جا کر اینٹیگوا میں اپنا ایک رہائشی یا وہاں کی سکونت حاصل کر لی تھی. وہاں پہ تھے، وہاں پہ پکڑنے کے لیے جب حکومت پہنچنے کی کوشش کرتی ہے تو میہول چوکسی ایک دن صبح اچانک خبر آتی ہے کہ میہول چوکسی وہ مقام چھوڑ کر ڈومینیکن ریپبلک پہنچ جاتا ہے. حکومت ڈومینیکن ریپبلک میں میہول چوکسی کو جب پتہ لگا لیتی ہے اور اپنی کامیابی کا دعویٰ کرنے سے پہلے ہی کورٹ اس بات کی اجازت دے دیتا ہے کہ میہول چوکسی کو وہاں پہ بلکہ میہول چوکسی کی حوالگی پہ روک لگا دیتی ہے کورٹ ڈومینیکن ریپبلک کی. تو کیا قانون سے جس طرح چور فائدہ اٹھا رہے ہیں وہ معصوم عوام یا حکومت ہر وقت ناکام ہو رہی ہے. دیکھتے یہ ہیں کہ کیا فیصلہ آتا ہے کورٹ کا ڈومینیکن ریپبلک کا، اس کے بعد حکومت کو کامیابی ملتی ہے یا میہول چوکسی وہاں پہ پھر کامیاب ہو جاتے ہیں. اور ایک بڑا مسئلہ آیا ہے کہ جس طرح کشمیر میں بی جے پی حکومت کی یا مودی حکومت کی جو پالیسی تھی کہ کشمیر کو آپ یکا یک یونین ٹیریٹری بنا دیے، اس کے بعد کشمیر میں در اندازی ہوئی تھی چین کے طرف سے، اور چین کئی 100 کلومیٹر پہ ہندوستان کے حصے پہ قابض ہو گیا. اسی طرح کیا اب لکشدویپ میں مودی حکومت نے جس طرح جو کوشش پہل کی ہے اس میں کیا وہاں کی معصوم عوام کی زمین جائیداد پہ آپ کھینچ لینے کی کوشش کر رہے ہیں؟ سب ٹورزم کے نام پہ ہو رہا ہے.
लक्षद्वीप के बारे में अगर बात करेंगे तो लक्षद्वीप में तकरीबन 97% मुसलमान रहते हैं, जबकि कश्मीर में 67% मुसलमान थे। इसी तरह लक्षद्वीप का जो एरिया अगर देखेंगे तो लक्षद्वीप में तकरीबन 35 जजीरे हैं जिस पर लक्षद्वीप पूरा बना हुआ है। 32 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है और सिर्फ 70,000 का पॉपुलेशन है। लक्षद्वीप की खूबसूरती तो काफ़ी मशहूर है, और लेकिन लक्षद्वीप का जो एडमिनिस्ट्रेशन होता है वहाँ पे गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन या बल्कि गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेटर होता है, जो कि सदर जमहूरिया हिंद की जानिब से कोई ब्यूरोक्रेट को, जिनकी अच्छी खासी खिदमत सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में या पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन में रही है, उनको अब तक अपॉइंट किया जाता है। एक एमपी होता है जो कि वाहिद हर वक्त अब तक सईद साहब रहते थे, अब फैज़ल जो नाम के एमपी हैं वो एमपी वहाँ पे हैं, करंट एमपी जो हैं। अब टूरिज़म के नाम पे वहाँ पे बीफ को मेन्यू कार्ड से हटा दिया गया है, लेकिन शराब को लाने की कोशिश हुई है। अब देखना यह है कि नए अपॉइंटेड प्रफुल्ल पटेल, जो कि ना आईएएस है ना आईपीएस है, बल्कि मोदी और अमित शाह के बहुत अच्छे दोस्त हैं, उन्हें वहाँ पे लाके एडमिनिस्ट्रेटर बना दिया गया है। अब किस तरह वहाँ के मुस्लिम अवाम को, ख़ास तौर पे मुस्लिम अवाम की बात कर रहा हूँ मैं, कि कश्मीर में परेशान करने के बाद क्या लक्षद्वीप में भी परेशान करने की कोशिश हो रही है मोदी हुकूमत की जानिब से, या मोदी अमित शाह कॉम्बिनेशन के तौर पे। देखना यह है कि लक्षद्वीप का मसला किस तरह होता है, इसलिए कि 10 साल पहले लक्षद्वीप में एक आईएफएस ऑफिसर थे जिनकी पोस्टिंग थी श्रीलंका में। उन्होंने हुकूमत को वाजे किया था कि आप पूरी तवज्जो कश्मीर की तरफ दे रहे हैं, श्रीलंका में चाइना के दखल अंदाजी से या चाइना के वजूद से हिंदुस्तान को फिर आगे चल के ख़तरा हो सकता है। तो अब लक्षद्वीप में आप गए हैं तो लक्षद्वीप में फिर क्या आफत आने वाली है, ये आगे देखेंगे क्या होता है, वक्त ही बताएगा क्या होता है। तेलंगाना में एक और बात यहाँ पे आई है, न्यूयॉर्क टाइम्स का दावा अपनी जगह है, लेकिन तेलंगाना में जो बुखार के केसेस का सर्वे हो रहा था, ख़ास तौर पे हैदराबाद में जो हो रहा था, उसमें तकरीबन 4 लाख लोगों को बुखार था, या कोरोना के जो सिम्टम्स हैं उसमें बुखार, खांसी, नज़ला, जो सिम्टम्स उमूमन कोरोना के बताए जाते हैं, 4 लाख ऐसे केसेस आए हैं। और अगर 4 लाख केसेस तेलंगाना में आते हैं तो आप इसको ज़रब कर सकते हैं, 29 स्टेट्स है पूरे हिंदुस्तान में, तो तकरीबन ये होते हैं 1 करोड़ 20 लाख केसेस। ये तो घर के केसेस है जो अभी तक कोरोना का टेस्ट नहीं कराए हैं। तो अगर ये मामला जाता है तो 1% ऑफ द पॉपुलेशन तेलंगाना का अगर बुखार से मुतासिर है तो वही हिंदुस्तान का 138 करोड़ को जाएंगे, तो 1 करोड़ 38 लाख लोग बुखार से, खांसी से, नज़ले से या कोरोना के सिम्टम से अभी भी मुतासिर हैं। हुकूमत क्या कर रही है, हुकूमत कब तक वैक्सीनेशन देगी, ये अभी तक मोदी साहब की जो सेंट्रल हुकूमत की दादागिरी है उसमें स्टेट्स अभी भी पीछे हैं। अगरचे के के.टी. रामाराव जो कि रियासती वज़ीर है, उन्होंने दावा किया है कि आज अगर आप वैक्सीनेशन देने में हमें कामयाब करते हैं तो हम एक विद इन नो टाइम हम पूरे आवाम को वैक्सीनेशन देने में हमारी हुकूमत, हमारा हेल्थ सिस्टम तैयार है। लेकिन किस हद तक हुकूमत तैयार होती है या वैक्सीन प्रोवाइड करती है, ये देखना है। बहरहाल यही चंद बातें थी जो आपकी गोश गुजार करना चाह रहा था मैं इस हफ़्ते। आइंदा देखते हैं कि क्या होता है। आइंदा हफ्ते फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।